खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस जलाली और फतेहमंद नाम में आप सबको सलाम। आज सुबह खुदा बाप का शुक्र, उसकी तारीफ, उसकी सताइश करता हूँ। हमारा खुदा भला है और उस जैसा कोई नहीं। वो अजीम है और हम सबसे प्यार करता है। कितने इस बात को समझते हैं कि खुदा हमसे प्यार करता है? प्रेज़ गॉड। और कितने इस बात को जानते हैं कि खुदा जो है हमारा बाप है? और कितने ये बात समझते हैं कि अपने बाप की बात मानी जाए तो फायदा होगा, और अगर ना मानी जाए तो फायदा? फिर कभी शिकवा ना करना, क्योंकि हमारे दिलों में बहुत सी ख्वाहिशें होती हैं। हमारे दिलों के अंदर बहुत से अरमान होते हैं कि खुदा मेरे लिए ऐसा कर दे, मेरे बच्चों के लिए, मेरी बीवी के लिए, मेरे शोहर के लिए, मेरी ज़िंदगी में खुदा खुशहाली लाए, आप तरक्की हो। हर शख्स के अंदर ये बात होती है, और जब वो बालग होता है तो उसी वक्त उसके अंदर ये ख्वाहिशें बढ़ना शुरू हो जाती हैं। वो अपने आसपास दुनिया को देखता है, दुनिया की रंगीनियों को देखता है, लोगों की मालो दौलत को देखता है, उनके वो सबको देखता है। उसके अंदर ये ख्वाहिशें होती हैं कि काश मेरे पास भी ये हो, काश मैं भी इन सहूलियात से आसूदा हो सकूं। लेकिन चूंकि हमने कहा कि आसमानी बाप जो है वो हमसे प्यार करता है, और बाप अपने बच्चों को अच्छी चीजें देता है। आप में से कोई बाप ऐसा है जो अपने बच्चों को बुरी चीजें दे? नहीं। अगर उसके बच्चे खराब होते हैं तो फिर वो कोताहियों से, अपनी गलतियों से और नाफरमानियों से, बाप की बात ना मानने से इंसान जो है फिर वो कसारे में चला जाता है। जो बाप है उनको पता है, और उनके जो बाप थे उनको ये भी पता है कि हमने अपने बाप की बातों को तो जो से नहीं सुना, अमल नहीं किया, तो आज नुकसान उठा रहे हैं। कई जब अनपढ़ रह जाते हैं ना, तो फिर बुढ़ापे में या जवानी में वक्त गुजर जाए तो कहते हैं साडा मां पे सानू आंदा ही पढ़ जो चंगे रहोगे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। तो ये बात याद रखें, आसमानी बाप हमसे प्यार करता है और हम में से हर एक को वो खुशहाल देखना चाहता है। आमीन। और अगर हम चाहते हैं कि हमारी जिंदगी में खुशहाली हो तो फिर कलाम मुकद्दस का एक असूल है। ये खुदा ने मुझे कल रात को भी कलाम दिया, मैंने एक जगह पे शेयर किया इस कलाम को। निकालिए मेरे साथ ज़बूर 37। जिनके पास मुकद्दस कलाम है खोलिएगा मेरे साथ, और उसकी चौथी आयत है। ज़बूर 37 उसकी चौथी आयत, ये मैं आपके लिए पढ़ दूंगा। जी निकालिए सबने। खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। अपने सर को झुकाएं, आंखें बंद करें, और दुआ ये करनी है कि खुदावंद ये जो कलाम पढ़ा गया है, सुना गया है, ये मेरी ज़िंदगी के लिए हमेशा नक्श हो जाए और मैं इस पर अमल करने वाला बना रहूं। हालेलुया। रबा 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 बाबा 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 रशलोरो बोलो जर्रा बाबा बारपी। कादिर मुतलक जिंदा बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हम, तेरी सताइश करता। बाप तू भला है और तुझ जैसा कोई नहीं। तेरी मोहब्बत के लिए, तेरे रहम, तेरे फजल, तेरे करम के लिए शुक्रगुजारी करता। आज सुबह तेरी हजूरी में अपनी खुदी का इनकार करता हूँ। मेरी हिकमत दनाई फहम कुछ नहीं,
पाक तू ही मेरा बेहतरीन दोस्त, उस्ताद और मददगार है। तेरे हुजूर मिन्नत करता हूँ, कलाम की बड़ी तरतीब दे, अमीक और गहरी बातें हमें सिखा और समझा। यीशु के नाम से हम शरीर की कुफ्तों को बांधता हूँ जो हमारे खिलाफ है, जो कलाम को छीनती हैं, अबतरी पैदा करती हैं। पाक रूह हमारी मदद कर, एक एक जिंदगी के साथ हो, यीशु के नाम में। मेरे पीछे बोलिएगा, खुदावंद में मसरूर रहे और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। यहां पे जबूर नवीस कहता है, ये जबूर जो है 37, ये खुदा के बंदा बुजुर्ग दाऊद का लिखा हुआ है और रूह की तहरीक से लिखा गया, और फिर उसे खुदावंद में मसरूर रहने का तजर्बा भी है। लिखा है कि खुदावंद में मसरूर रह, लफ्ज जो मसरूर है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि किसी काम में लगे रहना, किसी काम में लगे रहना, और किसी काम में लगे रहना तो फिर कामयाबी फिर ही मिलती है। इसलिए वो कहता है खुदावंद में मसरूर रह, यानी कि खुदावंद में मसरूर रहने का मतलब है कि खुदावंद की इबादत कर, खुदावंद की परस्तिश कर, कलाम को सुन, कलाम पर अमल कर, कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले, क्योंकि इसी के सबब से तो हमारी जिंदगी में हमारे दिल की मुरादें पूरी होंगी। भाई कोई काम करने से ही तो कुछ मिलेगा ना, अजर। हम नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं, मेहनत करते हैं, तो फिर उसके इव्ज़ हमें अजर मिलता है, नहीं मिलता जी? मिलता है। और यही जो है असूल है कि खुदावंद में मसरूर रह तो वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। अब ये हम पे मुनस्सर है कि हम कितने मसरूर रहते हैं, हम कितने मसरूर रहते हैं, या हम अपने कामों में कितने मसरूफ रहते हैं। मसरूफ रहने का मतलब भी है कि काम करते रहना, लेकिन मसरूर रहने का मतलब जो है ना, ये थोड़ा फर्क है। इसके मतलब है कि लगे रहना और इसमें खुशी भी है। इस लफ्ज में क्या है? खुशी है। मसरूर रहने में खुशी है। और खुदावंद में, मैं कहता हूं कि अगर कोई शख्स खुदावंद में मसरूर रहता है, फिर खुदा उससे दिल की मुरादों को पूरा करता रहता। और ये नहीं कि एक दफे मुराद पूरी करती। ये वो भेद है जो कलाम में बताया है कि खुदा अपने महबूब को नींद ही में दे देता है। खुदा अपने महबूब को नींद ही में दे देता है, लेकिन महबूब जो है वो मसरूर रहने वाला हो। ऐसा नहीं कि महबूब जो है वो सारी रात तो नटते, सारी रात जो है वो पैकेज पे लगा रहे और सुबह उठे, खुदावंद को मेरे दिल दी मुराद पूरी कर, मैनू कुछ दे। इंज होएगा? खुदा भी जानता है, वो जिहदे नाल लगा रहा ओदे तो ही मंग। क्या शैतान इंसानों को बरकत देता है? शैतान के पास बरकत है? उसके पास क्या है? हुण नहीं बोलते पे, हुण नहीं बोलना। शैतान के पास क्या है? मौत और लानत। उसे लानती कहा गया है। उसे क्या कहा गया है? लानती कहा। तो भाई जो किसी के पास कुछ होगा वही दूसरों को देगा ना। वो मौत भी देता है,
وہ لعنت بھی دیتا ہے، وہ بے برکتی بھی دیتا ہے، لیکن ہمارا خدا محبت کا خدا ہے، وہ برکت بھی دیتا ہے، وہ زندگی بھی دیتا ہے، وہ خوشحالی بھی دیتا ہے، وہ دل کی مرادوں کو بھی پورا کرتا ہے، اور کبھی ہم سے منہ نہیں موڑتا۔ ہاللیلویا! اس لیے زبور نویس کہتا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ اور بزرگ داؤد کے بارے میں آپ جانتے ہیں، 16 سال کی عمر تھی جب وہ جاتی جولیس سے لڑا تھا، اور میں سوچتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی وہ خدا سے کتنی محبت کرتا تھا، اسی لیے اس کے اندر خدا کی غیرت بھی تھی۔ بعض لوگوں کے اندر تو خدا کی غیرت ہی مر جاتی ہے، اپنے رشتہ داروں ادھر ادھر کی غیرت بڑی دکھاتے ہیں، لیکن خدا کی غیرت ان کے اندر نہیں۔ اور اس شخص نے خداوند میں مسرور رہنا سیکھ لیا، اور پھر خدا نے اس کی زندگی میں ہمیشہ اس سے برکتیں ہی برکتیں دی۔ بنی اسرائیل کا پہلا بادشاہ ساؤل جو ہے، خدا نے اسے جو چنا، جب وہ مسیح ہوا، بڑی برکتیں، جب تک فرما بردار رہا وہ اسرائیل کا بادشاہ، لیکن جب گناہ کیا، زندگی میں گناہ آ گیا، کیا پھر وہ برکت قائم رہی؟ قائم رہی؟ کیا ہو گیا؟ لکھا ہے کہ ایک بری روح اسے ستانے لگی۔ جب انسان گناہ کرتا ہے، نافرمانی کرتا ہے، تو پھر بری روحیں جو ہیں انسان کے اندر داخل ہو جاتی ہیں، اور وہ اسے ستاتی ہیں، اسے برباد کرتی ہیں، آہستہ آہستہ اس کی زندگی کو ختم کر دیتی۔ لیکن ایک جو 16 سال کا لڑکا، اور جو ایک چھوٹے سے گھرانے، داؤد کا پیشہ کیا تھا؟ بھیڑ بکریاں چرانا، اور بھیڑ بکریاں چرانا عام غریب لوگ ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اس نے خداوند میں مسرور رہنا سیکھ لیا۔ یہ خداوند میں مسرور رہنے کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح کو جاننا۔ جاننا دو طرح کا ہوتا ہے، ایک تو ساری دنیا جانتی ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کنواری مریم سے پیدا ہوا، لیکن حقیقت میں جاننے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ یسوع مسیح کہتا ہے اس کے کلام پر عمل کرنا، اسے قبول کرنا نجات دہندہ کے طور پر۔ اور جب ایسا کریں گے تو پھر خداوند ہماری دل کی مرادوں کو پورا کرے گا۔ ہمارے پاس خدا کے لیے وقت نہیں۔ آئیں یسایہ نبی کے صحیفے میں چلتے ہیں، کیا لکھا ہے؟ نکالیے 58 باب 58 چیپٹر۔ جی میں دسویں آیت سے پڑھوں گا، ذرا غور سے سن لیجئے گا۔ لکھا ہے، اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرح مائل کرے اور آزردہ دل کو آسودہ کرے، تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا، اور تیری تیرگی دوپہر کی مانند ہو جائے گی۔ یہاں کہتا اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرح
ایک بھوکا جو شخص ہوتا ہے اس کی کیا حالت ہوتی ہے؟ وہ چاہتا ہے کسی طرح سے مجھے کھانا ملے، وہ منتیں بھی کرتا ہے، وہ غصہ بھی کرتا ہے، اس لیے کہ اسے اپنی بھوک کو مٹانا ہوتا ہے۔ جو لوگ ندار ہوتے ہیں، غریب ہوتے ہیں، سڑکوں پر مانگتے ہیں، ہوٹلوں کے آگے کھڑے ہوتے ہیں، وہ یہی درخواست کرتے ہیں مجھے کھانے کے لیے پیسے دے دے، مجھے یہ ایک روٹی لے دو، مجھے کھانا دو۔ وہ اپنی انا کو مارتے ہیں، اس لیے کہ ان کی ضرورت جو ہے وہ خوراک ہے، اور ہم جو اپنی انا کو لیے بیٹھے ہیں، ہم خدا کے حضور بھوکے کی مانند اپنے آپ کو خدا کے حضور مائل نہیں کرتے۔ اور لکھے آزردہ دل کو کریں، غم ہے، تکلیفیں ہیں، لیکن خدا آسودگی دیتا ہے اگر خداوند کی طرف اپنے دل کو مائل کرے۔ تو لکھا ہے تیرا نور تاریکی میں چمکے گا، پھر خوشحالی آئے گی، پھر برکت آئے گی، تیری تیرگی دوپہر کی مانند کی جائے گی، ہو جائے گی۔ دوپہر کو سب سے زیادہ تیز روشنی ہوتی ہے۔ خدا ایسی برکتیں ہم کو دینا چاہتا ہے، اور لکھا ہے اور خداوند سدا تیری، میں 11ویں آیت پڑھ رہا ہوں، رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا اور تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا، پس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو۔ کرنا کیا ہے؟ خداوند میں مسرور رہنا ہے۔ یہ برکتیں لکھی ہوئی ہیں، اگر خدا کی طرف ہم رجوع کریں گے، اور یہ سال خدا نے ہمیں دیا ہے کہ ہم خدا میں مسرور رہنا سیکھ جائیں۔ اور پھر لکھا ہے اور تیرے لوگ قدیم ونانوں مکانوں کی تعمیر کریں گے اور تو پشت در پشت کی بنیادوں کو برپا کرے گا، تو رکھنا کا بند کرنے والا اور آبادی کے لیے راہ کا درست کرنے والا کہلائے گا۔ یہ ساری تو برکتیں ہیں۔ خدا ہمیں لیڈر بنانا چاہتا ہے، خدا ہمیں خوشحال بنانا چاہتا ہے، لیکن پیچھے کیا ہے کہ خداوند میں مسرور رہے تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ اور اب خاص بات سننے والی ہے، 13ویں آیت پڑھنے لگا ہوں۔ اگر تو سبت کے روز اپنا پاؤں روک رکھے اور میرے مقدس دن میں اپنی خوشی کا طالب نہ ہو، اور سبت کو راحت اور خداوند کا مقدس اور معظم کہے اور اس کی تعظیم کرے، اپنا کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے۔ اب جی مسرور رہنے اور پھر برکتیں پانے کا بھی طریقہ ہے، اور خدا کیا کہتا ہے؟ طریقہ بتاتا ہے۔ طریقہ یہ ہے کہ سبت کے دن اپنا پاؤں روک کے رکھے۔ سبت کا دن کون سا ہے؟ اب سبت کا دن کون سا ہے؟ سبت کا دن کون سا ہے؟ اتوار۔ اور یہ دن کس کا ہے؟ خداوند کا۔ مکاشفہ میں نے کیا ہے؟ وہ خداوند کے دن روح میں آ گیا۔ یہ کس کا دن ہے؟ خداوند کا۔ کہتا سبت کے دن اپنا پاؤں روک رکھے۔ یہ کیسا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سبت کے دن کوئی کام نہیں کرنا۔ سبت کے دن کہیں سفر نہیں کرنا، کہیں جانا نہیں، مکانا نہیں لانیاں۔ اتوار والے دن اٹھنا ہی 11 بجے وے تے جے کتلے مرگ ہو گئی
ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਤੇ 7 ਵਜੇ ਤਿਆਰੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਸਾਡਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ। ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਸਾਡਾ ਨੱਕ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨੱਕ ਕੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। नक उन्हों का भी नाल ही देंदा है। जेड़े खुदा के घर में आते हैं वो बरकत पाते हैं, और जो अपना पांव जो है वो इधर उधर रिश्तेदारों में जाकर खुदा के दिन की तौहीन करते हैं। ये बात याद रखें, अगर हम इतवार के दिन अपने कामों को अहमियत देते हैं इस कलाम के मुताबिक, तो फिर हम खुदा की तौहीन करते हैं। वो कहता है तो सब्बत का दिन पाक रखना, ये हुक्म दिया गया है। क्या दिया गया है? हुक्म दिया गया है। और फिर कहते हैं खुदा साडी सुनदा नहीं, साडी तो पूरी नहीं पैंदी, इन्ना सारा टब्बर कमाने पता नहीं कित्थे चला जाता है, कर्जा ही नहीं उतरदा। वो कहता है खुदावंद मसरूर रह तो मैं तेरे दिल की मुरादें पूरी करूंगा। और फिर यहाँ पे लिखा है और मेरे मुकद्दस दिन में अपनी खुशी का तालब न हो, अपनी खुशी का तालब न हो। इतवार का दिन इबादत करने वाला, असी शादियां रख लेने हैं। शादी भावें शाम नूं होवे, जिस घर में शादी होगी और रिश्तेदारों को बुलाया होगा, मैं कहता हूं 90% 95% उस घर के लोग चर्च नहीं सुबह आएंगे। उनके अंदर तो एक रील चलती रहती है आज शादी है, मैं ऐ जोड़ा पाना है, मैं सारे नाल वखरा नजर आना है, मैं इन्ना अच्छा महंगा मेकअप करना है। और जब मैनू कोई पूछे तेरे कपड़े कितों ने, फिर मैं कहना है ये मैं फलाना ब्रांड पाया। की पाया? ब्रांड पाया। पर यह नहीं पता खुदा की नजर च तू बिल्कुल शरैंड हो गया है। ऐसा है नहीं है जी, ऐसा है नहीं है जी। सब्बत के दिन अपनी खुशी का तालब ना होना। मेरे पीछे बोलिएगा ताकि मैं तो फिर छुट जाना, तुम जानो फिर थोड़ा खुदा जाने। सब्बत के दिन अपनी खुशी का तालब ना होना। इसलिए ये साल खुदा ने आपको दिया है, आप खुदावंद में मसरूर रहना सीखें, आपकी दिल की मुरादें पूरी करें। भाई जो खुश अपनी मर्जी करनी है, अपनी खुशी का तालब होना है, तो फिर क्या दिल की मुरादें पूरी होंगी? फिर खुदा के साथ शिकवा करते हैं, खुदा हमारी सुनता नहीं। जितना खुदा के करीब होगे उतना वो आपको ब्लेस करता जाएगा। आमीन। एक नौकरी करने वाला महीने में 10 दिन नौकरी करे और 20 दिन छुट्टियां करे तो कितनी तनख्वाह मिलेगी? हाँ, और फिर कहते हैं जी पूरी नहीं पैंदी। ये बरकत का राज है। अपनी खुशी का तालब ना हो और सब्बत को राहत और खुदावंद का मुकद्दस और मुअज्जम कहे और उसकी ताजीम करे, और अपना कारोबार ना करे। ताजीम करना है, इज्जत करना है। खुदावंद तेरा शुक्र है ये तो आज हमारी जिंदगी में एक मुकद्दस दिन, इतवार का दिन लेकर आया है ताकि मैं तेरी इबादत करूं। वो जो आयत आपको ज़बानी याद है, तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब वो तेरे रोटी पानी पर बरकत देगा। तो कभी इस बात पर गौर किया है? पहले बात है खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, देन उसके बाद है कि फिर मैं तेरी रोटी पानी पर क्या दूंगा? बरकत दूंगा। पर हमारा तो असूल जो है अपना ही है, पहले बरकत दे ते फिर तेरी क्या करांगे? इबादत करांगे। वो भी साडा दिल चाहेगा तो करांगे, नहीं तो फिर कोई ऐसा नहीं। फिर लिखा है
کاروبار نہ کرے۔ امریکہ میں ایک بہت بڑا ریسٹورنٹ ہے، یہ میکڈونلڈ ہے پاسٹر صاحب، میکڈونلڈ ہے یا KFC ہے؟ چفلے ایک بہت بڑا مشہور ہے اور بڑا کاروبار ہے ان کا، یہ KFC کی طرح لائک اتوار کے دن وہ اپنا سارا کاروبار جو ہے وہ بند رکھتے ہیں۔ حالانکہ اتوار کے دن چھٹی ہوتی ہے، لوگ بہت نکلتے ہیں، لیکن انہوں نے طے کر لیا کہ ہم نے خداوند کے دن، سبت کے دن ہم نے کوئی بزنس نہیں کرنا، اور اتنا ان کا کاروبار ہے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ لوگ ان کے ریسٹورنٹ سے کھانا کھاتے ہیں۔ یہ برکت کون دیتا ہے بھائی؟ کس کے ہاتھ میں ہے یہ؟ اگر 8 دن کام کریں گے، اتوار کے دن بھی کام ہی کرتے رہیں گے اور رشتہ داروں کو خوش کرتے رہیں گے، دوستوں کو خوش کرتے رہیں گے، سیر سپاٹے کرتے رہیں گے، وہ ہٹ بک کرا لیا اور ڈریم لینڈ بک کرا لیا، پتہ نہیں کیا کیا کرا لیا، ایک دن تے چھٹی دا ہوندا ہے، ایہو دا دن کام، ایہو دا دن ساڈے سیر کرنا ہوندا ہے۔ کیا خداوند ایسا کہتا ہے؟ خداوند کہتا ہے نہیں۔ آپ خدا کے لوگ ہیں، اگر گناہ گار ایسا کرتا ہے تو ان سے شکوہ نہیں ہے، لیکن مقدسوں سے، خدا کے لوگوں سے خدا کو یہ شکایت ہے۔ اگر وہ غلط کام کریں گے تو پھر سزا پائیں گے۔ آگاہ خدا کرتا ہے۔ ایک پادری نا جڑے کروسنا دے نا بساں لے جاندے نے، وہ بڑیاں چونا لاندا پادری انہوں نا جڑے آرگنائزر نے، اس کو میں نے سمجھایا، میں نے کہا یار ہاتھ ہلکا رکھا کر، جتنے کی بس آتی ہے اتنے ہی پیسے لیا کر، یا کہہ کہ مجھے خرچہ پانی دو، اور وہ تو نہیں چنگی دیہڑی پاندا سی۔ وہ پچھلے دن میں ویکھیا باں تڑوا کے بیٹھا سی، میں کہ لے پورا حساب ہو گیا سی۔ خدا بچا نہیں سکتا تھا؟ بچا نہیں سکتا تھا؟ ہاں بچا سکتا ہے، لیکن پھر سزائیں ہمارے گناہوں کے سبب سے ملتی ہیں، سزائیں ہمارے گناہوں کے سبب سے ملتی ہیں۔ لکھا ہے اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے، اپنی خوشی سے اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے۔ میں نے اس ہفتے نو جلدی سو جاؤ، صبح مجھے خدا کے گھر جانا ہے، تیاری کریں، دعا کریں، خداوند میرے ساتھ کلام کر۔ میں ایمان رکھتا ہوں آپ کے حالات تبدیل ہوتے جائیں گے۔ ہلیلویا! یہ سال آپ کی برکت کا سال ہے۔ نیند دے چٹکے لے رہے نے، او نہیں آندے پے۔ یہ سال آپ کی برکت کا سال ہے، یہ سال آپ کی بڑھوتری کا سال ہے، یہ سال آپ کے مسرور رہنے کا سال ہے۔ ہلیلویا! میں یہ کہہ رہا ہوں آپ پورا سال خداوند میں مسرور رہیں، اس کی عبادت کریں، کلام کو سنیں، کلام پہ عمل کریں، اپنے گھر میں عبادت کریں، اپنے گھر میں پرستش کریں، روزانہ دعا کریں، کلام پڑھیں۔ آپ سال کے اینڈ میں دیکھ لینا آپ کی برکتیں پچھلے 2025 سے زیادہ ہوں گی۔ ہلیلویا! اور لکھا ہے بے فائدہ باتوں سے دستبردار، ایسی نکمی باتوں سے، بری باتوں سے، عیب جوئیوں سے، بدگوئیوں سے باز رہیں، خدا آپ کو برکت دے گا۔ ہلیلویا! اب پھر جب ہم ایسا کریں گے، یسایہ نبی کے صحیفے میں کیا لکھا ہے؟ میں 14ویں آیت پڑھنے لگا ہوں، غور سے سنیے گا۔ لکھا ہے تب تو خداوند میں مسرور ہوگا، جب تو خداوند میں کیا ہوگا؟ یہ یسایہ نبی کا صحیفہ ہے، اور میں نے
زبور میں سے پڑھا ہے تو خداوند میں مسرور ہے تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. اور لکھا ہے تب تو خداوند میں مسرور ہوگا اور میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر لے چلوں گا. ہاللیلویا. میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر خداوند میں مسرور رہنا. خواہشاں ہوندیاں نے کہ اسی دنیا چ جائیے, اسی سیراں کریے, اسی امریکہ جائیے, اسی دبئی جائیے, پر خواہش پوری نہیں ہوتی. کیوں؟ ہم خداوند میں مسرور نہیں رہتے. خدا ہمیں مالی اور روحانی برکتیں دینا چاہتا ہے. ایک بات یاد رکھیں, انجیل مقدس میں لکھا ہے, متی کی انجیل میں, پہلے تم خدا کی بادشاہی کی تلاش کرو تو باقی چیزیں تمہیں انعام میں مل جائیں گی. ہمیں خدا کی بادشاہی کی تلاش کرنا ہے. اور کیسے تلاش کرنا ہے؟ خداوند میں مسرور ہے تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. خدا کا یہ اصول ہے. دیکھیں زبور نویس بھی کہتا ہے اور خدا یسوع مسیح نے بھی کہا کہ پہلے تم اس کی راست بازی اور بادشاہی کی کیا کرو؟ تلاش کرو. ہمیں پہلے یہ کام کرنا ہے. اپنے بچوں کو سکھائیں. ہم نے آج صبح چرچ جانا ہے, ہم نے خدا کے کلام کو سننا ہے, ہم نے خداوند کی عبادت کرنی ہے. میں کہوں دل سے ہی کبھی گیت گاتے رہے نا, پرستش کرتے رہے, آپ یہاں سے خدا کے حضور روحانی برکتیں لے کر جائیں گے. آمین. تو لکھا ہے میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر لے چلوں گا, میں تجھے تیرے باپ یعقوب کی میراث سے کھلاؤں گا. کیونکہ خداوند ہی کے منہ سے یہ ارشاد ہوا. ہاللیلویا. میں تجھے تیرے باپ یعقوب کی میراث. یعقوب پتہ کون ہے؟ جس کا نام اسرائیل ہے. کہتا ہے اس کی میراث سے تجھے کھلاؤں گا. یعقوب بابرکت, اسرائیل بابرکت. اسرائیل آج دنیا میں راج کر رہا ہے. اسرائیل امیر ملک ہے, وہ دینے والا ہے, خوشحال ہے. کہتا ہے اس میں سے تجھے دوں گا. اور خدا نے تو ہمیں نئے عہد کا اسرائیل بنایا. کیا ہمیں محتاج رہنے دے گا؟ اگر کوئی محتاج ہے تو اپنے نالائکیوں کی وجہ سے. خداوند ہمیں چاہتا ہے کہ ہم اس میں مسرور رہیں. اور آپ کے دل کی مرادیں جو بھی ہیں, میں کہتا ہوں پھر وہ کلام آپ کی زندگی میں پورا ہوگا کہ خدا اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیتا ہے. ہاللیلویا. اور آپ خدا کے حضور جو ہے گواہی دیں گے. یہ سال خدا نے آپ کو دیا ہے, آپ خداوند میں مسرور رہیں. خداوند کے حضور آئیں, دعا کریں, شخصی دعا کریں, گھر میں کریں, چرچ میں آ کر کریں, عبادت کریں. دیکھنا خدا آپ کو اور آپ کے خاندان کو خوشحال بنا دے گا. آمین.